وہ باہر
कहीं करके बात करता है, समाधान से जो बात करता है, कभी इसकी खुशामत करता है, कभी इसकी खुशामत करता है, अपना थोड़ा सुनाता है, आपको अंदाजा नहीं है मेरा कितना बड़ा नुकसान हो जाए। वो कहते भाई सच कह रहे हैं आप, आपका नुकसान होगा लेकिन हमारी भी तो मजबूरी है, हमारे हाथ में कोई स्ट्रेस थोड़ी बैठा सकते, स्टोर करके थोड़ी बैठा सकते, जैसे बस वाले प्रोडक्ट बैठा सकते, हम नीचे में बैठने की इजाजत नहीं दे सकते, हम स्टैंडिंग को नहीं ले जा सकते, हमारी बनू पैर पटकता हुआ गुस्से में वापस होता है, कर क्या सकते बेचारे, तो उसे अफसोस होता है मेरी दुनिया है मीटिंग मिस हो जाएगी, मेरा कारोबार वादा होने वाला था कोई और पार्टी पहुंच जाएगी, डील उसके साथ हो जाएगी, मेरा इतना नुकसान हो जाएगा, ये सब करते करते कहा अभी घर आने के लिए अपनी गाड़ी से उतरा भी नहीं था, एक फोन आता है, क्या हुआ? वो आप जिस फ्लाइट से जाने वाले थे ना उसका हादसा हो गया है, जितने मुसाफिर थे सब अपने को मिले हो गए, घर जाते मुसल्ले पर खड़ा हो जाता है, अल्लाह कितने मेहरबानी आपने मुझे बता दिया, अभी रो रहा था बस आया, अभी शिकायत कर रहा था, अब खुशी कह जा रहा है, अब सबसे पहला हुआ अल्लाह ने बड़ा करम किया, बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, बट फिर वो मेरे ऊपर तरस नहीं आया, बहुत अच्छा हुआ कि कोई एक भी सीट बची नहीं थी, अगर मैं 10 मिनट पहले पहुंच गया होता ना घर वापस ना आता, अब खुश हो रहा है, अब हम लेट वाले पर खुश हो रहा है, अब उन लोगों की इंतजार करने पर खुश हो रहा है, जिन बातों पर पहले गुस्सा आ रहा था उनकी बातों पर आप खुशी हो रही है, अल्लाह जो करते हैं उसमें बुराई होती है, अल्लाह के किसी काम में बुराई नहीं होती है, बंदा समझ नहीं पाता, इसलिए बंदा उलझता है परेशान हो, लेकिन अगर दिल का यकीन बन चुका है कि अगर जो करते हैं उसका क्या होता है, तो फिर ना उलझता है ना परेशान होता है ना गम होता है, वो तो कहता है ये मेरे अल्लाह का फैसला है ना, मेरे लिए इसी में होगा, फिर उसका बीपी हाई नहीं होगा, फिर उसे बुखार नहीं आता, फिर वो गुस्से में बेकाबू नहीं होता, ये सब क्यों होता है? जब अल्लाह पर भरोसा नहीं होता तो साफ मर्जी के खिलाफ कोई बात हुई और बस टेम्परेचर नहीं हो गया, लहजा बदल गया, और अगर बोलने की पोजीशन में नहीं है तो कम अज कम चेहरे का रंग बदल जाता है, निगाहें बदल जाती हैं, बोलने में पता होगा बोलूंगा तो थप्पड़ पड़ेगा, बोलूंगा तो नौकरी से निकाला जाऊंगा, और कभी कभी ऐसा होता है कि अपने मुलाजिमों से आदमी गोडर करता है, बोलूंगा तो ये काम छोड़ के चले जाएंगे तो मैं थोड़ी सारा काम करवाऊ, वो खामोश रहता है, इसलिए भी खामोश रहता है कि वो अल्लाह के फैसले से राजी है, इसलिए खामोश रहता है कि वो मखलूक से डरता है, जब बंदे का अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत होता है तो दुनियादारुल अस्बाब है, वो बंदा है अल्लाह को पूरा करने के लिए अस्बाब की लाइन की पूरी मेहनत करता है, अपनी तरफ से कोई कमी को नहीं छोड़ता, फिर जो नतीजा निकले उससे खुश रहता है, जो अल्लाह का फैसला हो उससे खुश रहता है, उससे उठने ऐसे बंदे की सेहत भी बहुत अच्छी रहती है, अगर अल्लाह पर भरोसा होगा पता हो तो बात बात पर गुस्सा आता है, और आपको पता है गुस्सा इंसान की सेहत के लिए इंसान की जिंदगी के लिए जहर से ज्यादा नुकसान दे, जहर जितना नुकसान दे उससे ज्यादा गुस्सा नुकसान दे, मुझे गुस्से पर कोई बातें याद आ नहीं, दुआ करें मिल जाए तो मैं आपको सुनाऊं।
नहीं मिले तो वहां जरूर मिलो। कहते हैं माहिरी कहते हैं इस बात पर वक्त जुड़े कि गुस्सा हमारी जिस्मानी सेहत के लिए सबसे खतरनाक जज्बा है। यह हमें जहनी तौर पर शदीद दबाव में मुबतला कर सकता है। दिल की धड़कन, नफ्स और खशाले खून को अचानक बुलंदी पर पहुंचा देता है, जिससे फौरी तौर पर मौत वाकई होने का खतरा भी होता है। दिल को एकदम से इतना हाई कर लेता है कि यह भी हो सकता है कि दिल पर ऐसा शदीद दबाव पड़े कि मौत वाकई हो। यहां पर आपको बताया जा रहा है कि गुस्सा हमारे जिस्म को किस तरह नुकसान पहुंचाता है और उससे हमें क्या खतरात लाहिक हो सकते हैं। दिल हमारे जिस्म का निहायत नाजुक और हसास उज्व है। ऐसे अफराद जो मुस्तकिलन गुस्से में रहते हैं और मामूली मामूली बातों पर शदीद गुस्से का इजहार करते हैं, वो लाजिमन दिल के मरीज बन जाते हैं और किसी भी वक्त उन्हें दिल का जानलेवा दौरा पड़ सकता है। गुस्सा का रस्ता हमारे खून के बहाव को गैर मामूली तौर पर तेज कर देता है, जिससे दिल को खून पंप करने के लिए इजाफी मेहनत करनी पड़ती है और वो दबाव का शिकार हो जाता है। शदीद गुस्से से अचानक फालिज भी हो सकता है, जिसके बाद इंसान ताउर मफलूल हो सकता है। हमारे जिस्म में मौजूद खून में बात अवकात लोथड़े भी मौजूद हो सकते हैं। गुस्सा करने की सूरत में जब खून का बहाव तेज होता है तो ये लोथड़े तेजी से हरकत करते हुए जिस्म के किसी भी हिस्से में जाकर फंस सकते हैं, जिसके बाद वह खून की रवानी रुक जाएगी और वो हिस्सा मालिक सजा हो जाएगी। बहुत ज्यादा गुस्सा करने वाले अफराद की कुव्वत मुदाफअत भी कमजोर हो जाती है। अगर गुस्से को मुस्तकिल मिजाज का हिस्सा बना लिया जाए तो ये कुव्वत मुदाफअत को आहिस्ता आहिस्ता नाकारा करने लगता है, जिसके बाद हमारा जिस्म मामूली सी बीमारियों को भी रोकने में नाकाम है। और उमूमन गुस्सा करने वाले से सबको नफरत हो जाती है। उमूमन गुस्सा करने वालों के लिए जिंदगी के रास्ते बंद हो जाते हैं और एक वक्त आता है कि हसरत के सिवा उसे कुछ थोड़ा सी बात में नाराज, थोड़ा सा नाराज हो गए, फला से नाराज, उस्ताद से नाराज हो गए, शागिर्द से नाराज हो गए, शेख से नाराज हो गए, मुरीद से नाराज हो गए, इमाम साहब तो मुसल्लियों से नाराज हो गए, मुसल्लियों तो इमाम साहब से नाराज हो गए। और जब आदमी का गुस्से का मिजाज होता है ना तो उसको दूसरों के अंदर बड़ी कमियां नजर आती है। उसे अंदाजा नहीं होगा कि ये दूसरे मेरी शख्सियत का आईना है, मुझे इनके अंदर अपनी कमियां नजर आती है। कोई आईने पर नाराज होता है, एक बेचारा बहुत काला रूटा हमेशी था, उसने जिंदगी में कभी आईना नहीं देखा। एक मरतबा घोड़े पर सफर कर रहा था, रास्ते में किसी आईने गिर गया था, धूप निकली हुई थी, उस आईने के ऊपर रोशनी पड़ रही थी तो बड़ा चमक रहा था। उसने सोचा ये बड़ी कीमती चीज है, उतर के उठाए, घोड़े से उतरना, घोड़े पर चढ़ना है, उसने फिर काम होता है, ये लोग बैठे हो घोड़े पर उनसे पूछिए। उसने घोड़ा रोका, नीचे उतरा, उतर करके उस आईने को उठा करके जो गौर से देखा, वो इतना असर इतना बदनुमा था, इतना बदसूरत था, इसीलिए तो वही फेंक गया। कोई बताए कि वो आईना बदसूरत है या उस आईने में देखने वाले को अपनी शक्ल नजर आती है। जब अल्लाह का भरोसा नहीं होता, जब तरबियत नहीं होती, जब इस्लाह नहीं होती और बार बार में गुस्से का मिजाज होता है तो असल में दूसरों के आईने में अपनी शख्सियत नजर आ रही होती है। नफरत हो जाता है इंसान, जिंदगी के रास्ते बंद हो जाते हैं उसके, अकेले लखपतप मैदान में खड़ा होता है, कोई रास्ता नहीं सूझता। बहुत ज्यादा गुस्सा करने वाले अफराद की कुव्वत मुदाफअत भी कमजोर हो जाती है। अगर गुस्से को मुस्तकिल मिजाज का हिस्सा बना लिया जाए तो ये कुव्वत मुदाफअत को आहिस्ता आहिस्ता नाकारा करने लगता है, जिसके बाद हमारा जिस्म मामूली सी बीमारियों को भी रोकने में नाकाम रहता है। और अगर अल्लाह से ताल्लुक है, रिज़ा बिल क़ज़ा नसीब है, तफ़वीस नसीब है, मुतमईन रहता है अल्लाह जो करेंगे खैर होगा, बड़ी बड़ी बीमारियां आकर उसके ऊपर उम्र से गुजर जाती हैं, उसको कोई नुकसान नहीं होता।
بیماری پر 100 باقی رہنے والی بیماریوں سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا اس کے صحت پر. اور وہ ویسے ہی چاقتے ہو رکھتا ہے, ویسے ہی ہرشاد پر چاقتا ہے, ویسے ہی طاقت پر ہے. ہم نے دیکھا ہے ایسے مریضوں کو جن سے ڈاکٹروں نے حیرت سے پوچھا آپ سچ میں ہیں, آپ کو اتنی تکلیف نہیں ہے؟ ہاں تمہیں آپ چل کر کیسے آئے, کھاتے کیا ہے, آپ صحت مند کیسے بنا رہے ہیں؟ ایسا بھی ہوتا ہے. اور اچھا بڑا انسان جو اس سے بات ہی ہو گیا نا, چھوٹی چھوٹی بیماریوں کا وہ معاملہ ہے. افراد اکثر پیٹ میں شدید درد کی شکایت کرتے ہیں, وہ سفر کا ہوگا پیٹ اکثر خراب رہتا ہے. وہ سفر ہے جس میں نقصان دہ ہارمون تیزابیت اور کولیسٹرول کی مقدار میں اضافہ کرتا ہے جو ہمارے معدے کو سخت و سخت پہنچاتی ہے, نتیجتا ہمیں پیٹ میں شدید درد محسوس ہوتا ہے. اگر اس سے احتساب نہ کیا جائے, اسے تباہ کر رکھا جائے تو یہ انسانی جلد کے لیے سخت اور ساتھ دے, اور یہ اچانک ایک سیما کی شکل میں ظاہر ہو سکتا ہے. غصہ اور منفی جذبات ہمارے جسم میں تیزابیت زدہ ہارمون کو پیدا کرتے ہیں جو جلد سمیت ہمارے پورے جسم کے لیے نقصان دے. بہت زیادہ غصہ بلڈ پریشر کو انتہائی بلندی پر پہنچا سکتا ہے جس سے برین ہیمریج, بالغ یا دل کے دورے کا خطرہ ہوتا ہے. ہر وقت غصے میں رہنے والے افراد کا بلڈ پریشر عام طور پر بہت بڑھ جاتا ہے. مطلب بہت لمبا ہے, پورا سناؤں گا تو آپ لوگوں کو بالکل غصہ آئے گا. غصہ کب آتا ہے؟ جب انسان اللہ کے فیصلوں سے مطمئن نہیں ہوتا, اور جب انسان اللہ کے فیصلوں سے مطمئن ہوتا ہے تو غصہ آتا ہے. آپ نے 10 روپے کوئی چھین لے تو اس کو آپ کو غصہ آتا ہے, لیکن آپ کسی اچھی سی کتری کی دکان پر گئے اور آپ نے ایک کتر پسند لیا, اس نے کہا جی بہت اچھی بات ہے یہ کتر 5000 روپے کا, آپ نے کہا کہ اس کو 5000 روپے دے دی, اس نے آپ کو ایک بوتل کو کر دی, غصہ آیا 10 روپے دے دیے تو غصہ آیا تھا, 5000 لے لیا آپ کو غصہ نہیں آیا. کیوں؟ 5000 کے مقابلے میں آپ کو اپنی پسند کی چیز ملی ہے نا, اس لیے اس 5000 کے جانے پر غصہ نہیں آ رہا. انسان کو جب کسی بات پر ناگواری ہوتی ہے, اسے کوئی بات اپنے مزاج کے خلاف محسوس ہوتی ہے, یا اس کو اپنا کہیں نقصان نظر آتا ہے تو غصہ آتا ہے نا. اور اگر اسے پتا ہو کہ اس میں میرا اس سے بڑا نفع ہے تو غصہ آئے گا. وہی ہوگی دیکھو, غصہ اللہ کی پیدا کی ہوئی ایک بہت بڑی نعمت ہے. استعمال خطرناک ہے, وقت پر آنا چاہیے. جیسے آگ اللہ کی نعمت ہے, آگ نہ ہو تو چائے بنے گی, آگ نہ ہو تو کھانا پکے گا, آگ نہ ہو تو غصے کرنے کے لیے پانی گرم ہوگا. لیکن آگ چولہے میں رہے, ہیٹر میں رہے, گیزر میں رہے تو اللہ کی نعمت ہے. بیڈ روم میں ہو, گھر میں ہو تو مصیبت ہے. اسی طرح غصے کو غصے کے وقت میں ہونا چاہیے. انسان اتنا بے غیرت نہیں ہو کوئی اس کی بیوی پر گندی نظر ڈال رہا ہے اور وہ کہتے ہیں ہم تو اس سے بول رہے ہیں, ہم نے بہت ترقی کر لی ہے, اس کا جو دن چاہے کر لے, آپ کو کسی پر کوئی غصہ نہیں. بہت سے بڑے ہو گئے نہیں, یہاں غصہ آنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل دون مالی فہو شقی, جو اپنے مال کو بچانے میں اپنی جان دے دے گا اللہ اسے شہادت دیں گے, اس آئے گا تبھی تو لڑے گا تبھی تو جان دے گا. من قتل دون مال من قتل دون نفسی فہو شقی, اور من قتل دون مالی فہو شقی, اور من قتل دون عرضی فہو شقی. جو اپنی جان کی حفاظت میں جان دے گا, جو اپنے مال کی حفاظت میں جان دے گا, جو اپنی عزت اور آبرو کی حفاظت میں جان دے گا اللہ اس کو شہادت کا درجہ دے گا. یہاں تو غصہ تھا, لیکن پھر جتنا آنا چاہیے اتنا ہی آنا چاہیے. سیدنا علی کرم اللہ وجہ کا مقابلہ ہو رہا تھا ایک بہت بڑے پہلوان سے, یہودی پہلوان سے. وہ چاہتا تھا میں حضرت علی کو پٹک کے ختم کروں, حضرت علی چاہتے تھے میں اس کو پٹک کے ختم کروں. جب جنگ ہوتی ہے تو ایک دوسرے کو لڈو اور پیڑا تو نہیں کھلایا جاتا کہ مسا پٹک ہے, ذرا رکیے میں آپ کے لیے مٹھائی لے کر کے آیا ہوں, وہ کھا لیجیے, مبارک ہو آپ سے مقابلہ ہو رہا ہے ماشاء اللہ,
कोई खुलती हुई आपसे मिल कर ऐसा नहीं होता। अरे मोदी की तरह जो मोहम्मद मुझे चांद से मिले और मैं सरदार का बात हो जरूरतवाली ने उसको उठाकर पटक दिया और उसके सीने के ऊपर चढ़कर बैठे। वो बिल्कुल बेबस हो गए। उसे यकीन हो गया बस एक आध मिनट का मेहमान हूं मैं इस दुनिया में, अब जा रहा हूं अपने अल्लाह के पास। और तो कुछ नहीं कर सकता था। उसने गुस्से में हजरत अली को ठोक दिया नफरत की वजह से। एक आम आदमी क्या करता जो करने वाला था वो और जल्दी करता। अच्छा अभी भी मेरे ऊपर ठोका जल्दी इसका काम कर पड़ता जैसी ठोका सजी ने उसको छोड़ा क्या छोड़ने के बाद इसकी बात की थी कि वो उठकर अपने दरबार नहीं उठाएगा दोबारा हमला नहीं करेगा। वो सब कुछ कर सकता था लेकिन इस मौके पर हजरत अली का छोड़ देना वो उसके लिए तो हैरत का पहाड़ बनकर उसके ऊपर गिरा। ये क्या हुआ उन्होंने कहा अली बात समझ में नहीं आई तुम्हें तो और जल्दी होने खत्म करना चाहिए था तुमने मुझे छोड़ क्यों दिया। मैंने तुमसे कोई रिक्वेस्ट भी नहीं की थी मैंने तुमसे कोई माफी भी नहीं मांगी थी मैंने कोई जान बचाने की जान की आवाज भी नहीं मांगी थी। अली ने फरमाया कि असल में हमारी इंसानों से कोई दुश्मनी नहीं है हमारी तुमसे भी कोई दुश्मनी नहीं तुमने अल्लाह से दुश्मनी की हुई है तुम अल्लाह के दिन के लिए रुकावट बने हो। मैं उस रुकावट को हासिल करना चाह रहा था जो अल्लाह के दिन के लिए रुकावट है जो बंदों की हिदायत के लिए रुकावट है। हम जो कुछ करते हैं अल्लाह के लिए करते हैं अपने लिए नहीं करते। मैंने तुमको उठाकर पटका मैं तुमको खत्म करने जा रहा था ये सब कुछ अल्लाह के लिए करने जा रहा था। जैसे ही तुमने मुझे धोखा मुझे गुस्सा आ गया अब अगर मैं तुम पर हमला करता तो अपने नफ्स के लिए होता और हम अपने नफ्स के लिए कुछ नहीं करते। मैं अपने गुस्से पर हमला नहीं कर सकता। उसकी जान बच गई लेकिन उसके अंतर का कुफ्र बदल हो गया। जो काफिर था वो बच गया जिस वजह से काफिर था वो खत्म हो गया। क्या इतना अच्छा इंसान मैं नहीं बन सकता। मेरा भी दिल चाहता है मैं इतना अच्छा इंसान दुनिया में हर एक का दिल चाहता है कि मैं अच्छा इंसान बनू। जिनको बनाना है वो बहुत अच्छे इंसान नहीं बन सके। अपना बोला ही गलत पेश किया और पेश का अपने बहुत उत्तम माल है। आप बेचना चाहते हैं सैंपल बहुत खराब दिखा रहे हैं मार्केट के बाद और सैंपल बहुत अच्छा दिखा करके डिलीवरी खराब मार्केट दे रहे हैं तो की बात की है या दिमाग है कोई जो अंतर है वो दिखाओ ना। खराब माल किसी को नहीं चाहिए अच्छा माल हर एक को चाहिए। अगर कोई खालिश दूध बेचता हो बाजार में एक ही आदमी बेचता हो बाकी सब मिला के बेचते हैं लोग दूध में पानी मिलाते हैं डॉक्टरों का मशवरा है खाली दूध को साफ करता है पानी मिलाकर फायदा होता है जो खरीद ले जाएगा वो और मिला लेगा तो क्यों इतनी हमदर्दी ना करो लोगों के साथ वो और मिला लेते हैं मिला लीजिए। अगर कोई एक आदमी है जो खाली दूध बेचता है बाकी सब पानी मिला के बेचते या बाकी सब पाउडर मिला के बेचते और आप तो उससे झगड़ा हो की बदी हुई मैं गांव पर वापस कर दे तो आप बच्चे को भेजते हैं भांजे को भतीजे को भतीजे को बेटा बताना नहीं तो मेरे कौन हो लेकिन उसी दुकान से ले गया अच्छा माल अधिक को चाहिए। इसी तरह अच्छे अपना हर एक को चाहिए अच्छा किरदार हर एक को चाहिए। मुझे याद आया हमारे एक मशहूर शहर है मुंबई की कड़ी में कल्याण एक मतलब कल्याण में इज्तिमा हो रहा था। उस वक्त हमारे सूबे के अमीर जमात थे हजरत मौलाना मोहम्मद यूनुस साहब
پورا رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات پر فرمائے. مولانا کا بیان ہو رہا تھا اجتماع میں, میں خود موجود تھا, میں نے مولانا کی زبان سے سنا. مولانا نے فرمایا کہ اس اجتماع کی تیاری کے لیے مختلف علاقوں پر ہم محنت کر رہے تھے, اجتماع ہم نے فاسان سے نوجوانوں کو اٹھایا, گھومنے پھرنے والے, کھانے پینے والے, مسجد نہ آنے والے, ان کو گھیر بھر کے, ضرورت یہ سمجھا جاتا نا, یہ لوگ گھیر کے لے جاتے ہیں, پکڑ کے لے جاتے ہیں, ان کو گھیر بھر کے ہم نے نکالا اور لے گئے چار چار مہینے کے لیے. اب جب وہ چار مہینے کے بعد واپس آئے تو وہ تو بہت بدلے ہوئے لوگ تھے, بہت اچھے انسان تھے. تو کہتے ہم دوبارہ اس بازار میں جب گئے تو اس بازار کے غیر مسلم دکانداروں نے آ کر کے کہا, مولانا صرف مسلمانوں کے بچوں کو لے جاتے ہو, ہمارے بچوں کو نہیں لے جاتے, فلاں فلاں کے بچوں کو لے گئے, وہ اتنے اچھے بن کے آ گئے, ہم بھی پریشان ہیں, ہماری بھی تمنا ہے ہمارے بھی بچے نیک ہو جائیں, ہمارے بھی بچے ماں باپ کا کہنا ماننے لگے, ہمارے بھی بچے وقت پر کام دھندا کرنے لگے, وہ سارے کرنا بند کر دیا, ہمارے بچوں کو کیوں نہیں لے جاتے؟ اچھا کردار ہر ایک کو چاہیے, ہمارے پاس پیش کرنے کے لیے نہیں ہے. اچھے اخلاق ہر ایک کو چاہیے, ہمارے پاس پیش کرنے کے لیے نہیں. بعض لوگ پڑھے لکھے ہوتے اور انہیں اپنے پڑھے لکھے ہونے کا احساس اس سے زیادہ ہوتا ہے جتنے پڑھے لکھے ہوتے, اب وہ دوسروں کے اندر انہیں پڑھی خامی نظر فراہم چاہیے اور ایسا کرنا ہے. ایسے موقع پر سننے والا سوچ پر مجبور ہو جاتا ہے, وہ تو سمجھ گیا, وہ تو بےچارا بے سرحد کا جاری ہے, یہ تو دوسروں کو جاری ہے جو ان کی تحقیق کر رہا ہے, یہ سرحد یافتہ جاری ہے, اس کو سرٹیفکیٹ میں لکھ دینا چاہیے, یہ مدرسے میں آٹھ سال پڑھ کر سند یافتہ جاہل ہے, اس کے اندر ابھی علم کا کوئی اثر نہیں آیا, میں ہوں یا کوئی وہ اللہ سب کی عبادت کرتا ہے. یہ وہ سب کا وقت ہے جب عبدیت نہیں ہوتی, جب بندگی نہیں ہوتی, جب انعامت نہیں ہوتی, جب صبر نہیں ہوتا, جب شکر نہیں ہوتا, جب توکل نہیں ہوتا, جب تفویض کی صفت نہیں ہوتی, جب بندے نے اپنے کو اللہ کے حوالے نہیں کیا ہوتا تب آتا ہے, اور جب بندہ اپنے کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے تو پھر وہ پھول سے زیادہ خوبصورت ہو جاتا ہے, پھر اس کو دیکھ کر لوگ کہتے ہیں حضرت کے ساتھ کیا میں بھی اتنا اچھا نہیں بن سکتا, پھر بتانے والا کہتا ہاں بالکل بن سکتے ہو, کیسے بن جاؤں, میں نے غلامی کی ہے محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم, تم بھی اپنے گلے میں محمد رسول اللہ کی غلامی کا سچا توڑ ڈال لو, تم بھی اتنے اچھے انسان بن جاؤ گے. تو اس یہودی پہلوان نے کہا, علی کیا میں بھی تمہارے جیسا انسان نہیں بن سکا سکتے, میں نے کہا بالکل بن سکتے ہو, میں پڑھوں گا بڑے بڑے پہلوان. اللہ نے تفویض اپنے کو اللہ کے سپرد کر کے مطمئن ہو جائے, تفویض کوئی کہنے کی چیز نہیں ہے, تفویض دل کے اندر کی ایک کیفیت ہے, جب انسان سچی توبہ کر لیتا ہے, جب وہ انعامت کی محنت کر لیتا ہے, جب ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں دل دنیا سے ہٹ جاتا ہے, دنیا کا یقین اس کے دل سے نکل جاتا ہے, دنیا کی محبت نکل جاتی ہے, زہد نصیب ہو جاتا ہے, ایک ایک سمت کو ذہن میں سنتے ہیں, اور پھر جب انسان اس کے لیے خوب محنت کرتا رہتا ہے, خوب مجاہدہ کرتا ہے, خوب ریاضت کرتا ہے, اور آنے والی تکلیفوں پر صبر کرنا سیکھ لیتا ہے, نعمتوں پر شکر کرنا سیکھ لیتا ہے, اللہ کی ذات پر کامل بھروسہ ہو جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اسے تفویض کی نعمت عطا فرما دیتے ہیں, تقویٰ بھی آ جاتا ہے, ورع بھی آ جاتا ہے, تو اللہ اسے تفویض کی نعمت عطا فرما دیتے ہیں, پھر وہ اپنے کاموں کو اللہ کے سپرد کر کے مطمئن ہو جاتا ہے. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا میں نے اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا, مجھے کوئی پرواہ نہیں,
پھر اس کے دل کی آواز ہوتی ہے حسبی اللہ ونعم الوکیل, میرے لیے اللہ کافی ہے, وہ میرا کوئی کام بگاڑے گا نہیں, وہ میرا کام بنائیں گے, چاہے بگڑتا نظر آئے لیکن وہ بگاڑنے کے نہیں ہو رہے. پھر اسے کہنا ہو جاتا ہے میں بے سہارا نہیں ہوں, میرا کوئی سرپرست طالب علم گھر سے وہاں ہاسٹل میں رہتا ہے, کماتا نہیں ہے, کوئی کام نہیں کرتا, آرام سے رہتا ہے, پڑھنے میں لگے رہتا ہے, اس کو کام پڑھانے کی فرصت ملی, بہت قابل ہے, کوئی اس کے پاس آتا ہے بھائی مجھے ٹیوشن پڑھاتی ہے اور میں تم کو اتنے پیسے دوں, ہاں بات تو صحیح ہے لیکن پیسوں کی مجھے ضرورت بھی ہے, لیکن دیکھو پیسے تو آپ بھیجنے کی میرے پاس ٹیوشن پڑھانے کا وقت نہیں ہے, مجھے تو اپنے امتحان کی تیاری کرنی ہے, پیسے تو آپ بھیجنے کی ویوستھا ہے, تو اس کا بھروسہ ہوتا ہے نا, میرے پاس ہے, میرے سرپرست ہیں, میرے بڑے بھائی ہیں, میرے پتا ہیں, طالب علم کو یقین ہوتا ہے اب وہ میرے سرپرست ہیں تو جیب خالی ہے اسے پرواہ نہیں ہوگی, میں ایک ایس ایم ایس کر دوں گا آپ میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں گے. اور جو بندے کو اطمینان ہوتا ہے میرے اللہ میرے سرپرست ہیں, پھر اسے کہنے کر رہا ہوں ذالک بأن اللہ مولى الذین آمنوا وأن الکافرین لا مولى لهم. اب تو ان کو ہو جن کا کوئی سرپرست نہیں ہے, کافروں کا کوئی سرپرست نہیں ہے, اس لیے کہ انہوں نے خدا کو پہچان نہیں ہے. ایمان والوں کے سرپرست تو اللہ ہے, ایمان والوں کے رکھوالے تو اللہ ہے, پھر ایمان والوں کو کیا ہو. شیطان کبھی کبھی بڑا دھوکہ دیتا ہے بندے کا, اللہ سے رشتہ توڑوا دیتا ہے. بزرگ نے لکھا ہے ایک بڑا نیک آدمی تھا, بڑا عبادت گزار, کوئی گناہ نہیں کرتا, ہر لمحہ اللہ کی عبادت میں گزارتا. اس شیطان پر غصہ آ گیا تھا, کمبخت نے کتنے لوگوں کو گمراہ کیا ہوا, میرے اوپر دوسرا کچھ جاننے کام کرتا, مجھے اللہ نے بچایا ہوا, ایک بار میری ملاقات ہو جائے تو میں اس کی خبر ہوں. اس نے کسی بزرگ سے درخواست کی حضرت دعا کر دیجیے ایک بار میری شیطان سے ملاقات ہو جائے. انہوں نے کہا میاں نہ ملو تو اچھا ہے, اس سے دور ہی رہنا چاہیے. جیسے پانچ لوگوں کو بہت زیادہ شوق ہوتا ہے چھپنے کا, کیمروں کے سامنے آنے کا, دور رہو ہو جائے کچھ کر سکو گے. ہمارے ایک دوست نے ایک مرتبہ ہم کو دعوت دی, ابھی رمضان سے کچھ دن پہلے ایک آدمی آ گئے, ہم نے ہمارے ساتھ کام کیا ہے, ہماری درخواست ہے کہ آپ سرپرست نہیں ہوں, یعنی کہ ایک شرط ہے اگر منظور ہو تو میں سرپرست نہیں کروں گا ورنہ نہیں کروں, مجھ سے بات نہ کرو کہ شہرت اور اسباب شہرت سے دور رہو, میڈیا میں نہیں ہوگی, فضول اشتہارات نہیں ہوگی, بے ضرورت اعلانات نہیں کرو گے, بے ضرورت چندہ نہیں کرو گے, شہرت اور اسباب شہرت سے دور رہنے کا وعدہ کرو تو میں سرپرست نہیں کروں گا. اور تمہارے وعدہ کرنے کے باوجود جس دن مجھے لگے گا کہ تم شہرت کے راستے پر چلے گئے, یوں سمجھ لینا اسی دن میں مستعفی ہو گئے, تم کیا ہو تمہارا کام. یہ سب شیطانی ہے, شہرت اور اخبار میں شہرت, اللہ سے کی حفاظت, ہم چھپ کر کام کرنے والے لوگ ہیں, چھپ کر نہیں, اللہ ایسے ہی بنائے اپنی بڑائی سے ہوٹنے سے کبر سے اللہ کی مدد. تو اس کو بڑا شوق تھا اپنی شیطان سے ایک بار ملاقات ہو, حضور نے سمجھایا میاں نہ ملو تو اچھا ہے, وہ بہت خراب نہیں, نہیں حضرت میں دیکھ لوں گا اس کو, میں اس کو کھلی کھلی سناؤں گا, میں یہ کروں گا یہ کروں گا, آپ ایک مرتبہ میں دو کر دیں گے, میری بڑا بات ہوتی ہے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے دو کر دیتے مل گیا. جب مل گیا خواب میں نظر آیا تو انہوں نے کہا تو شیطان ہے, ہاں اس پر اللہ کی لعنت ہو. اس نے مسکرا کے کہا تمہارے کہنے سے کیا ہوتا ہے, ہم تو پہلے سے
تھوڑی ہو تو پہلے سے. یہ کیا ہے تیرے پاس؟ اور سارا سب اس طرح کے جال ہے لوگوں کو پھنسانے کے، مالداروں کو پھنسانے کے لیے میرے پاس الگ جال ہوتے ہیں، علماء کو پھنسانے کے لیے میرے پاس الگ جال ہوتے ہیں، جاہلوں کو پھنسانے کے لیے الگ جال ہوتے ہیں، ائمہ کو، مسجدوں کے ذمہ داروں کو، مدرسوں کے ذمہ داروں کو، سب کو پھنسانے کے لیے میرے پاس الگ الگ جال ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے بھی جہنم کا ایک گیٹ نہیں بنایا، جتنے گیٹ میں جہنم کا بات ہوا سات گیٹ ہیں جہنم کے، چھ سے بچنے تب بھی کامیاب نہیں ہے، ساتوں سے بچے تب کامیاب ہے. لیکن اللہ کی رحمت دیکھو، جنت کے آٹھ گیٹ جہنم کے ساتھ ہیں، جنت کے آٹھ ہیں. اللہ کے بندوں کو جہنم جنت میں بیٹھا چاہتا ہے، لیکن جہنم سے بچانا چاہتا ہے. شیطان سب کو ایک ہی راستے سے گمراہ نہیں کرتا، اس کے بعد سب کے لیے الگ الگ جہنم ہوتے. ہم نے جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت تفصیل سے لکھا ہے شیطان کیسے کیسے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، نیکیوں کے راستے سے بھی گمراہ کرتا ہے. اللہ اس کے مکر سے سب کی حفاظت کرتا ہے. کیونکہ مسلم بھائی اس میں تو بہت سارے جال ہیں، الگ الگ لوگوں کے لیے جال ہے. دکھانے چلو گے یہ فرق قسم کے لوگوں کے لیے فرق قسم کی، یہ بتاؤ میرے لیے کون سا جال ہے؟ اس نے کہا نہیں تمہارے لیے مجھے کسی جال کی ضرورت نہیں، تمہارے لیے کیوں؟ ابھی تمہاری عمر کیا ہے؟ ابھی تو تم 50 کی بھی نہیں ہوئے اور تمہیں دنیا میں 100 سال رہنا ہے. ابھی سے مجھے تمہاری فکر نہیں ہے، جب 90 کے اوپر ہوتا ہوگا نا تب میں تمہارے لیے جائے بناؤں گا، تب میں دیکھوں گا مجھ سے کیسے بچ کے نکلتے ہو. ان کے دل میں بات بڑھ گئی، میری عمر 100 سال کی ہے، ابھی تو میں 50 سال کر رہی ہوں. انہوں نے پتا نہیں تھا شیطان نے اپنے جائے میں بسا لیا. اب جب 100 کے اٹھے نا تو دل میں اتر گئی، میری تو بہت عمر باقی، کچھ دن زندگی کے مزے لے لو. اب دھیرے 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 معمولات میں کمی آنے لگی، پھر پہلے معمولات میں کمی آتی ہے، پھر عبادتوں میں سستی پیدا ہوتی ہے، پھر گناہوں کا دروازہ کھلتا ہے. تو پہلے معمولات میں کمی آئی، اب تحجد میں وہ شوق و شوق نہیں رہ گیا، اب دعاؤں میں وہ آہوزاری نہیں رہ گئی، اب وہ ڈر ختم ہو گیا، پتہ نہیں کب مر جاؤں گا، پتہ نہیں میرا کیا حال ہوگا، پتہ نہیں میرا کیا انجام ہوگا. سو سال کی نہ پھر 50 بھی نہیں ہوئے، جب قریب نہ ہوگا تھا کل ہوگا. آہستہ آہستہ وہ سر سے پھیر کر گناہوں میں ڈوب گیا، حالانکہ اللہ نے اس کی عمر 100 سال نہیں بنائی تھی، اس کی عمر تو 60 بھی نہیں تھی. شیطان اپنے جال میں بسا کے گیا تھا، ایک دن اچانک گناہوں کی حالت میں مرا اور سیدھے جہنم میں بیٹھ ڈال دیا. یہ اسے بتا بڑا غصہ آتا تھا نا، مقصد کو گمراہ کرتا، اس غصے نے اس کو گمراہ کر دیا کہ میاں اللہ نے بچایا ہوا، اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کی فرما بردار کر لیتے ہو بس، اور ڈرتے رہو کسی کے پسند آتے. تو ہمارے حضرت خان بھی رحمت اللہ رکھنے کو ایک اچھی بات کی، حضرت خان بھی رحمت اللہ نے ارشاد فرمایا
جو اللہ کو اور آخرت کو مانتا ہو اسے اپنے مہمان کی عزت کرنی چاہیے. تو وہ بھی ماجہ تھا, آپ باتیں نہیں کر رہے تھے لیکن اپنے بڑے بڑے منصوبے چلا رہے تھے, اور ماشاء اللہ یہ مدرسے کے ذمہ دار ناظم ہم نے سن لیا. اور انہوں نے کہا دعا لیجیے, آتے جاتے رہے دو چار بار میں بیت اللہ نے ان کے دل میں ڈالا اور انہوں نے کہا کہ میں دل ٹھیک ہے. پھر انہوں نے اپنی وہ کہانی شروع کی, مجھے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, علاقے کا سب سے بڑا مدرسہ قائم کرنا ہے, اتنا بڑا دماغ ہے. میں نے کہا بھائی اب ان ساری باتوں سے کرو تو بہت ہو گئی باتیں, تو پہلے بھی کیا کرتے تھے لیکن میں نے انہوں نے ٹوکا تھا. اب میرا فریضہ ہے کہ میں تمہیں ٹوکوں, اگر نہیں ٹوکوں گا تو اب اللہ کے پاس میری پکڑ ہوگی. اسی لیے تم سلسلے میں داخل ہو گئے, تم نے مجھے شیخ مان لیا. اب تم کو ٹوٹنا ضرورت پڑے تو تم کو ٹاٹنا میری ذمہ داری. تو میں نے کہا ایک نشانہ بناؤ مجھے اللہ کو راضی کرنا. کوئی کام نہ چھوٹا ہوتا ہے نہ بڑا. اگر اللہ نے تم سے چھوٹا سا مکتب قائم کرایا اور اللہ راضی ہو گئے, وہ مکتب یونیورسٹی سے زیادہ بڑا ہے. اور اگر تم نے کوئی دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی قائم کر لی اور اللہ کو راضی نہیں کر سکے, اس کا وزن مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. بول جاؤ یہ سب باتیں, یہ کرنا ہے یہ کرنا, کچھ نہیں کرنا, اللہ کو راضی کرنا ہے, بس ایک ہی کرنا. اللہ کا فضل ہے, وہ اسی نشانے پر کام کر رہے ہیں. اللہ کو چھوٹا کام لینا ہوگا اللہ چھوٹا لیں گے, اللہ کو بڑا کام لینا ہوگا اللہ بڑا لیں گے, اللہ کو نہیں کام لینا ہوگا بیٹھا کے جائیں گے. ایک نشانہ بناؤ, ایک نشانہ اللہ کو راضی کرتا ہے, اللہ کی رضا کے لیے کام کرنا ہے, مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے. چھوٹا بڑا کوئی کام نہیں ہوتا. بڑی بڑی باتیں کرنا بند کرو, بڑے بڑے پروگرام بنانا بند کرو, بڑے بڑے منصوبے بنانے بند کرو. عموماً بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں تو اللہ کی نام بنوائی کرتے. مجھے معاف کیجیے گا, میرا اندازہ ہے کہ محرم مہمان ہے, نہ محرم کم ہوں گے. کچھ باتیں جو عام بچ میں نہیں کی جا سکتی, بس اللہ اللہ کرے اگر اس میں کوئی شر ہو تو اللہ ہو میری آپ کی سب کی حفاظت کرنا, کوئی خیر ہو تو اللہ تعالیٰ میرے آپ کے دلوں میں بتا دیں. ایک مرتبہ ایک صاحب ان کو کسی کے پاس جا کے چندہ لے رہا تھا, بڑے پیسے والے تھے, اور ان کے ایک دوست اور رشتہ دار اس شہر میں بھی رہتے تھے جہاں سے وہ صاحب تشریف لائے تھے چندہ لے رہے. تو پتہ ہے وہ کیا کہ بازار میں ایک بہت اچھی سی مٹھائی خریدی, اس کو گفٹ میں پیک کرایا اور پیک کرا کے ان کے پاس پہنچے اور کہنے لگے وہ ہمارے شہر میں آپ کے فلانا رشتہ دار ہے نا, میں آ رہا تھا تو انہوں نے آپ کے لیے بٹھائی دی تھی, جو مجھے تاکید کی تھی میں آپ سے ضرور ملاقات کروں. میرے پاس تو بالکل وقت نہیں تھا لیکن انہوں نے مجھے تاکید کی تھی اس لیے میں آپ کے پاس ملاقات کرنے آیا. اور کچھ ماسی رقم چندے کی تھی وہ ابھی تمہیں انتظام سے میرے رشتہ دار کو مٹھائی وہی ملی تھی. ہمارے دوست نے ہمیں بتایا, بڑی خوشی کے ساتھ بتایا, صاحب ان کو تو فن آتا ہے چندہ کرنے کا, وہ فن سنا کے پاس دے دیں. میں نے کہا دیکھ لیجیے کہ جھوٹ نہیں ہے کہ دھوکے بازی نہیں ہے. مدرسہ چلانے کے لیے اللہ کے لیے تو کرنا پڑتا ہے, اللہ نے جو بولنے کا حکم دیا ہے. ضرورت نہیں ہے ایسا مدرسہ چلانے کی, اور ضرورت نہیں ہے اتنا بڑا مدرسہ چلانے کی. تو تمہیں چھوٹا کرنا ملتا چھوڑنا چاہو, کس نے پوچھا مت کیے کہ بڑا بناؤ. ضرورت نہیں ہے اتنی بڑی مسجد بنانے کی جس کی خاطر اللہ کی نافرمانی کرنی پڑے. ضرورت نہیں ہے اتنا بڑا مدرسہ چلانے کی جس کی خاطر اللہ کی نافرمانی کرنی پڑے. ہم اللہ کو راضی کرنے کے مکلف ہیں, بس بس, اور کسی چیز کے مکلف نہیں. ہم نے جہنم کو جنت سمجھا ہوا ہے, ہم نے بے دینی کو دین سمجھا ہوا ہے, تب اللہ کا کوڑا برستا ہے, تب اللہ کے نام سے عذاب آتا ہے. اور اس کا خطرہ ہے اللہ نہ کرے کہ کوئی بڑا عذاب آئے. تو یہ ہوتی ہے تجویز کی زندگی. مجھے یہ کرنا ہے, مجھے تو اتنی بڑی بلڈنگ بنا لی ہے, اب حلال کا پیسہ نہیں آئے گا تو حرام کا پیسہ. ہم سے اچھے تو مکے والے تھے, مکے کے مشرقین کی جب
کعبے میں آگ لگ گئی تھی, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 35 سال کی تھی اس وقت کا واقعہ ہے, کعبے کو کرما میں آگ لگ گئی تھی, عمارت ختم ہو گئی تھی, مکے والوں نے مشورہ کیا تمہارا بنانا ہے تمہارے ترقی ہمیں حلال پیسے سے بنانا ہے, اتنے کنگال بھی نہیں کہ مکے والے کی کعبہ نہ بنا سکے, لیکن حلال پیسہ اتنا نہیں جمع ہو سکا کہ کعبے کی پوری عمارت بن سکے, باقی پیسہ مشکوک تھا اور مشورے کرتے ہوئے مشکوک پیسہ نہیں لگا, ایک پیسہ بھی مشکوک طے کریں, مدرسے والے مسجدوں والے ہماری باؤنڈری کے اندر مشکوک پیسہ نہیں کرتے ہوگا, مسجد بنے یا نہ بنے, مدرسہ بنے یا نہ بنے, مدرسہ چلے یا نہ چلے, ہم اس میں مکلف نہیں ہیں, لیکن ہمارے احاطے کے ہماری باؤنڈری میں ایک پیسہ کی مشکوک نہیں جاتی ہو تو مکے والوں نے کیا مشکوک پیسہ نہیں لگائے, اور باہر سے دنیا لا نہیں سکتے, تو معلوم ہوا پیسے کم ہیں عمارت پوری نہیں کر سکتی, بڑے بڑوں نے ہم طے کیا کوئی بات نہیں جتنی بن سکتی اتنی بنائیں گے, باقی پتھر رکھ کر نشان لگا دیں گے, یہ ہے حکیم, یہ جو حکیم بنا نا یہ اصل میں پوری عمارت نہیں بنا سکتے تھے, اس لیے جتنی بن سکتی تھی اتنی بنائی, باقی نشان لگا دیا کہ حضرت ابراہیم بنایا ہوا کعبہ یہاں تک تھا, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ہم بنا سکیں, تو کعبے کی عمارت ادھوری رہ گئی, آج بھی جو کعبے کی عمارت ہے وہ ادھوری ہے اور قیامت تک ایسی ادھوری رہے گی, پوری دیوار وہاں تک کی جہاں تک کعبے کی جہاں تک حکیم کی دیوار ہے, تو بظاہر تو یہ بہت تکلیف دہ بات تھی, لیکن یہ تکلیف دہ ہے یا اللہ کی رحمت ہے, اگر پوری عمارت بن گئی ہوتی تو ہم آپ کو زندگی میں کبھی کعبے کے اندر دو رکعت نماز نہیں پڑھ پاتے, بہت خوش نصیب سمجھا جاتا ہے ان کو جو کعبے کی دیواروں کے اندر جا کر کے نماز پڑھتے, ارے کعبہ تو پورا ہے جو حکیم میں نماز پڑھتا ہے اس نے بھی تو کعبے ہی کے اندر نماز پڑھی, یہ اللہ کی رحمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح تو آدھا حصہ کھلوا دیا تاکہ میرے سب بندوں کو میرے گھر میں آنے کی اجازت ہو, لیکن کتنے سمجھدار تھے وہ, اللہ کے گھر میں ناجائز پیسہ نہیں لگائیں گے, یہ ہے تفویض کی زندگی ہم اللہ کے حوالے, ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض پورے عالم میں سب سے زیادہ تقسیم ہو رہا ہے,
وہ کہہ رہا ہے میری ایجنسی سنبھالو. میں نے روتے ہوئے حضرت سے کہا حضرت کچھ رہنمائی فرما دیجیے کس طرح کام رہے. حضرت نے فرمایا مولانا آپ کو کچھ نہیں کرنا, آپ کو تو اپنے آپ کو 100% اللہ کے حوالے کرنا ہے, اللہ کو جو کام لینا ہوگا خود لے لیں, آپ کو کچھ نہیں کرنا, کوئی پلاننگ نہیں کرنی, کوئی منصوبہ نہیں بنانا. میرا رو رو اللہ کا شکر گزار ہے, میں نے آج تک کوئی پلاننگ نہیں کی, نہ کسی شہر میں مجلس کرنے کے لیے, نہ کسی جگہ حلقہ بنانے کے لیے, نہ کسی جگہ مدرسہ بنانے کے لیے. الحمدللہ آج تک کوئی پلاننگ نہیں کی اور آئندہ کے لیے ہمارے پاس کوئی منصوبہ نہیں ہے. بس ایک نیت ہے اللہ راضی ہو جائے, اللہ کو کوئی کام لینا ہے تو لے لیں گے, نہیں لیں گے تو کوئی افسوس نہیں, بس اللہ راضی. اور پھر حضرت نے اپنے بارے میں فرمایا یہ فقیر روزانہ صبح اٹھ کر نماز پڑھ کے اللہ سے کہتا ہے اللہ غلام حاضر ہے جو کام لے اب وہ لے دیجیے. یہ ہے تفویض کی زندگی, اللہ ہم سب کو نصیب فرما دے. تجویز والے ہمیشہ کامیاب ہو گئے, تفویض والے تجویز والے ہمیشہ ناکام ہو گئے, اس لیے کہ ان کا کوئی سرپرست نہیں ہوتا. انہوں نے اپنے نفس کو, اپنے علم کو, اپنی صلاحیت کو, اپنے تجربات کو اپنا سرپرست بنایا ہوتا ہے اور یہ بڑے کمزور سہارے ہیں. اور تفویض والے ہمیشہ کامیاب ہو گئے اس لیے کہ انہوں نے اللہ کو اپنا سرپرست بنایا ہوتا ہے اور اللہ سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں. آج ہم سب اللہ سے بھیک مانگے, آج کی رات آخری تاک رات ہے اور شاید اس رمضان کی آخری رات ہے. یہ سوچیں اب سے رات تک, یہ سوچیں اب جو رات آنے والی ہے وہ غالب گمان یہ ہے کہ اس رمضان المبارک کی آخری رات ہے. اور جب اللہ سے یہی مانگے اللہ ہمیں تفویض والی زندگی عطا فرما دیجیے, اللہ ہمیں اپنا بنا لیجیے, قبول فرما لیجیے, اللہ تمام سے بات نصیب فرما دیجیے. جب تفویض والی زندگی عطا فرما دیں گے تو پھر اللہ سے کبھی کوئی شکایت نہیں ہوگی. یہی طرف اللہ تعالیٰ نے ربا بل پتا اس پر ان شاء اللہ کل گفتگو کریں گے, لیکن وہ تو ان کو سمجھ میں آتا ہے تو انسان ہر حال میں اللہ سے راضی رہے. مرے حضرت میں اس موقع پر دو واقعات سن, بلکہ انہوں کہ میں تین واقعات جو پہلے دو سنانے تھے لیکن ایک اور یاد رکھتا. زیادہ ہوشیاری اچھی نہیں ہوتی, زیادہ ہوشیاری اچھی نہیں ہوتی. ہاں کبھی کبھی تھوڑا سا بیوقوف کا جانا پہ, ہمارے یہاں مہاراشٹر میں کہتے ہیں گڑا بن کر گڑا کرنا, پتہ نہیں آپ لوگ سمجھیں گے نہیں سمجھیں گے, بیوقوف بن کر گڑائی کرنا, بس ہم اللہ کے سامنے بیوقوف بھی بنے. ایک زمانے میں کاروبار کرتا تھا اور جاننے والے جانتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اچھا بڑا پھیلا ہوا کاروبار عطا فرمایا اور کاروبار کی بڑائی بہت مشکل ہے. بس اللہ نے میری جہالت کو رحمت بنا دیا تھا, مجھے اس کاروبار کی کوئی معلومات نہیں, اگر معلومات ہوتی میں اس کو ختم کرنے کی ہمت نہیں کرتا, اتنا اونچا ہوا ہے, اتنا مشکل. میں اکثر اپنے دوستوں سے کہتا تھا بات احباب تاجو سے کہتے تھے ماشاء اللہ آپ نے اتنا بڑا کاروبار کیسے سیٹ کر لیا. میں نے کہا نے جہالت کو رحمت بنا دیا, معلوم ہوتا تو ہی بندے کا, لیکن جب قدم رکھ دیا تھا تو اللہ پر بھروسہ تھا پیچھے نہیں رکھنا, پھر اللہ آگے بڑھ گئے. اور ایک وقت آیا جب وہ آسمان کی بلندیوں کی طرف جا رہا تھا اور شیخ کامل نے ہاتھ پکڑ کے کہا وعدہ کرو دنیا کی طرف پلٹ کے نہیں دیکھیں گے, تم ہوں گے سارا کاروبار اللہ کا فضل, کوئی افسوس نہیں, جس نے دیا تھا اس نے دے دیا. لیکن میں یہ کہنا تھا کبھی کبھی جہالت بھی رحمت پر بیٹھ اللہ کے سامنے بہت ہوشیار بننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, جو زیادہ ہوشیار ہوتے ہیں وہی مان کرتے ہیں, بس اللہ کے فیصلوں سے راضی رہنا. کہتے ہیں بنی اسرائیل نے بہت ہوشیار آدمی کا, کچھ زیادہ ہی ہوشیار تھا,
وہ پہنچا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس. حضرت دعا کرنے کے مجھے جانوروں کی بولی سمجھ میں آ رہی ہے. حضرت موسیٰ نے کہا میاں پھر وہ بھی پڑھتا ہوں اللہ اللہ کرو اللہ کو راضی کرو کھاؤ پیو اللہ کا اچھی حالت پر رکھا ہے اللہ کا شکر ادا کرو اس چکر میں نہ مڑو. نہیں حضرت نہیں حضرت نہیں حضرت. موسیٰ علیہ السلام نے ٹھیک ہے بھائی میں دعا کر دوں گا اللہ چاہے تو سکھا دیں گے. اللہ سکھانا چاہے تو کوئی مشکل تو نہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کو سکھانے کی کہا اللہ تعالیٰ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں گواہی دی کہ ہم نے ان کو جانوروں کی بولی سکھائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے دعا کر دی. اب حضرت موسیٰ جیسا مستجاب ہوتا آواز باندھنے والا اللہ نے قبول کر لی اس کو جانوروں کی باتیں سمجھا لی. اب جانور آپس میں باتیں کرتے ہیں یہ بیٹھ کر مسکراتا خوش ہوتا مزے آ رہے. ایک دن رات کے کھانے کی لوہٹیاں بڑھیاں بچی تھی. وہ گھر کے کسی ملازم نے باہر دیکھا کتا بیچارا دوڑا کہ میں ہڈی لے لوں مرغا اڑ کر آیا اور لے کر آ گیا. تو کتے نے بولنے سے کہا بہت بے محبت ہو ایک گھر میں رہتے ہیں ہماری دوستی ہے دن بھر چلتے چلتے رہتے چلتے چلتے رہتے ہو میں تو رات بھر جاگتا ہوں پہنا دیتا ہوں مجھے ذرا سا آرام کرنا ہے اگر یہ ہڈی مجھے ملتی ہوتی میں کھا لیتا تو مجھے سکون کی نیند آ جاتی تم لے کے بھاگ جاؤ بولنے میں پریشان مت ہو کبھی اس کی گائے بڑھنے والی. جب تڑپے گی تو یہ قصائی کو بلائے گا ذبح کرائے گا پھر مہمان آئیں گے پھر خوب ہڈیاں ہوں گی خوب گوشت ہوگا بچا ہوا کھانا پیٹا جائے گا تمہیں پیٹ بھر کے ملتے ہیں. مجھے لگا سچ کیا ہوگا چلو ٹھیک ہے سمجھ کر لیتے ہیں. وہ جا کے ڈر گیا مالک میں سنو مرغا کہہ رہا ہے گائے بڑھنے والی ہے میں توڑا ہوں صاف کیوں کروں گا. اس نے گائے کو موٹے سے بولا بازار میں جا کر اچھے بھاؤ میں بیچ کے آ گئے. اس وقت تو وہ درست تھی نا اگلے دن بڑھنے والی تھی اچھے بھاؤ میں بیچ کے آ گئے اور یہ لکھی. اب دوسرے دن وہ تو ہوا نہیں کہ مجھے نے کہا تھا پھر گھر پہ جو کھانا والا پکا تھا گھر ڈالے گا پھر موتا نہیں ہوا. تو بچے نے کہا کہ کیا طریقہ ہے کل بھی ایئر کر کی تھی آج بھی جانے دو کل اس کا گدا ہوئے گا یا آج شام تک بنے گا بنے گا گدا تو وہ تو سوا نہیں کیا جائے گا کہ بیٹھ کے پھینک دے گا جا کے کھا لے گا. ٹھیک ہے اس نے سن لیا اس نے کہا میں تھوڑی اپنے گھر میں مرتا تو مارنا ہے تو دوسرے کے گھر میں مارے اس نے جا کے کدھر وہ بیٹھا بڑا ہوشیار. اگلا دن آیا پھر وہی تماشا ہوا تو کتے نے کہا تم ایک نمبر پہ جھوٹے ہو روزانہ دھوکہ دیتے ہو جھوٹا وعدہ کرتے. نہیں اس نے کہا بالکل سچ کہہ رہا ہوں آج شام تک مالک مرے گا اور پھر سارے رشتے دار جمع ہوں گے تو بارہ میں بھوکے پیاسے تو نہیں رہیں گے کھانا تو پکے گا گھر میں پک لیا باہر کہیں سے آئے تو تمہارا کام بن جائے گا وہ پیٹ بھر کے کھانا. اب یہ ہوشیار آدمی جس نے گائے بیچی تھی گدا بیچا تھا جب اس نے سنا مرغا کہہ رہا ہے مالک پر اس نے پتا نہیں لگایا تھا گائے جس کے ہاتھ بیچی تھی نا اس کے گھر جا کے مر گئی گدا جس کے ہاتھ بیچا تھا اس کے گھر جا کے مر گیا تھا. تو اس کے دل کی دھڑکن بڑی بھاگ کے گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت دعا کر کے کہ اللہ مجھے بچا لے ایسا ایسا ہوا. حضرت موسیٰ نے کہا زیادہ ہوشیار بننے کا انجام یہی ہوتا ہے. اللہ کا فیصلہ تھا تمہارے گھر میں کسی ایک کی جان جائے گی. اللہ چاہتے تھے مصیبت ہلکی ہو گائے کی جائے تو تمہیں گائے لے جائے گدے کی جائے تو تمہیں گدا لے جانا بچ نہیں سکتے. اور یہ کہتے کہتے بات چیت کرتے کرتے وہیں والا کوئی موت آئے اور اسے دے کر چلے گئے. ہمیں نہیں معلوم اس روایت کی سرحد کتنی مضبوط ہے. لکھنے بات بول دو لیکن سمجھنے کے لیے تو یہ واقعہ بہت مضبوط ہے. اللہ سے زیادہ ہوشیار بننا اچھی چیز نہیں. جس کی صلاحیت دی ہے جتنا علم دیا ہے جتنا تجربہ دیا ہے بس زیادہ ہوشیار بننے کے بجائے اللہ سے راضی رہے اللہ سے مطمئن رہے اور اپنا کام کرتا رہے اللہ کی رضا کو نشانہ بنائے بس. اللہ
اللہ کرے اس اعتقاد سے ہم سب یہ سبق پڑھ کر جائیں. اب ہماری زندگی کا ایک نشانہ اللہ کو راضی کرنا ہے اور ہمیں ہر حال میں اللہ سے راضی رہنا ہے. کہتے ہیں ایک بادشاہ تھا, اس کا ایک وزیر تھا, بہت مخلص, بہت ہمدرد اور خیر خواہ, لیکن وزیر کی عادت تھی جو کچھ بھی ہوتا وہ کہتا اس میں کوئی خیر ہوگا, اللہ جو کرتے اس میں خیر ہوگا, اللہ جو کرتے اس میں خیر ہوگا. بادشاہ کی شکار کا شوقین تھا. ایک مرتبہ بادشاہ شکار کرنے کے لیے گیا, وزیر بھی ہمیشہ ساتھ رہتا تھا, یہ بھی ساتھ بھی گیا. وہاں کوئی ایسا واقعہ پیش آیا کہ بادشاہ کے پیر کا انگوٹھا کٹ گیا, چھری ہوئی لگ گئی, بندوق غلط چل گئی, کچھ نہ. جب انگوٹھا کٹ گیا تو وزیر نے تسلی دیتے ہوئے کہا حضور اس کا خیر ہی ہوگا. اس کو بڑا غصہ آیا, میرا انگوٹا کٹ گیا, کہتا ہے اس میں خیر ہوگا, اس میں کیا خیر ہوگا, اسے پکڑ کر لے جائے, بڑا یہ چکی پیسا کرے جیل میں. اور وہ وزیر اعظم صاحب جیل میں ڈال دیے گئے اور ان کے ڈیوٹی لگا دی گئی چکی پیسا کر, قید با مشقت. کافی دن گزر گئے, علاج معالجہ ہوا, مرہم پٹی کی گئی, تو انگوٹا تو واپس نہیں آ سکتا تھا, لیکن بادشاہ صاحب کا پیر ٹھیک ہو گیا, زخم ختم ہو گیا, ایک پیر میں پانچ کے بجائے چار ہی انگلیاں بچی. وزیر سے بھی بڑے ناراض تھے, جب بھی پیر کو دیکھتے تو وزیر پر غصہ آتا, میرا جو میرا انگوٹا کٹ گیا اور منع نہ سمجھ کہہ رہا تھا اس میں خیر ہوگا, اس میں کیا خیر ہوگا, نہ سمجھے وہ تھوڑی سمجھا سکتا ہے. اب بادشاہ کو بڑھ خیال آیا شکار میں, بہت دن ہو گئے شکار کے لیے نہیں گیا, اب اس کو تو نہیں لے جا سکتے کہ ساتھ میں آگ بڑھ جاتی, آنا کے خلاف ہو جاتا, اپنے فیصلے کو کیسے واپس لیتے, اکیلے چلے گئے جنگل میں چلے گئے, ایک ہرن کا پیچھا کیا, اب وہ ہرن بھاگ رہا ہے اور بادشاہ صاحب اس کے پیچھے اپنا گھوڑا دوڑا رہا ہے, انہیں خیال نہیں آیا کتنی دور نکل گئے, اندر ویسی کے بعد چلے گئے جہاں خالص جنگلی لوگ رہتے تھے اور ان کا کوئی تیوہار تھا اور اپنے تیوہار میں ایک انسان کی بلی چڑھایا کرتے تھے, انہوں نے دیکھا یہ ہٹا کٹا موٹا تازہ گھوڑے پر بیٹھ کر کے آ رہا ہے, یہ ہے کام کا, اس کی بلی چڑھائیں گے اور پھر اس کی بریانی پکا کر کھائیں گے. انہوں نے گھیر دھار کے اسے پکڑ لیا, کوئی اور ساتھ نہ تھا نہیں, بادشاہ اکیلے بچے, لے جا کر اس کو پہنایا, دھلایا, اپنا جنگلی لباس پہنایا اور اپنے بت کے سامنے لے گئے, بڑا چھوڑا رکھا ہوا ہے, چٹا پڑا ہوا ہے اور بڑا پجاری آنے والا ہے. بادشاہ صاحب کا تو دل اندازہ لگائے کیا ہو رہا ہوگا, اتنے میں جو بڑا پجاری تھا وہ آیا اور اس نے بڑی گہری نظر سے دیکھا اوپر سے نیچے تک, کہتے کہ چھوڑ دو یہ قربانی کا لائق نہیں ہے, اس کا انگوٹا کٹا ہوا ہے, یہ قربانی کے قابل نہیں ہے, اس کا انگوٹا کٹا ہوا ہے, جاؤ کسی اور کو تلاش کر کے لاؤ, اس کی قربانی قبول نہیں ہو. ان لوگوں کو تو بڑا افسوس ہوا, اتنی محنت سے پکڑا تھا لیکن قربانی کے قابل نہیں ہے, لیکن جو چھوٹا اس کے دل سے کوئی پوچھ نہیں, گھر آتے تک پورے راستے اللہ کا شکر ادا کرتا رہا, اللہ انگوٹا کٹا ورنہ گردن کٹ گئی, اللہ آپ کی کتنی مہربانی ہے, آپ نے انگوٹھا کاٹ کر میری گردن بچا لی, میری جان بچا لی. اب یاد آیا واقعی اس وزیر نے کہا تھا اس میں کوئی خیر ہوگا, اتنا بڑا خیر ہے, جاؤ میں اسے بلا کے رہو, اسے عزت کے ساتھ بلا کے رہو. بلا کے لایا گیا, میں تم سے معذرت کرتا ہوں, واقعی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا اس میں کتنا بڑا خیر تھا, میں تم کو تمہارے عہدے پر بحال کرتا ہوں. اچھا یہ بتلاؤ, میرا انگوٹا کٹا اس کا خیر تو سمجھ میں آیا, میں نے تم سے سال بھر جیل خانے میں چکی پسوائی, تم کہتے ہو ہر کام میں خیر تھا, اس میں کیا خیر تھا؟ اس نے کہا حضور اگر میں چکی نہ پیس رہا ہوتا آپ کے ساتھ ہوتا تو آپ شکار پر اکیلے سے رہے ہوتے, میں تو آپ کے ساتھ ہوتا اور انگوٹا آپ کا تو کٹا نہیں تھا, آپ کا کٹا تھا میرا تو کٹا نہیں تھا, پھر سوچیے آپ کو چھوڑ کر وہ لوگ بلی کس کی چڑھاتے, میرے لیے بھی خیر
ممکن تھا اللہ نے مجھے قتل سے بچایا اور مجھے جیل میں بھیجا. ہاں اللہ کرے کہ یہ ہمارے دل کا یقین بن جائے کہ اللہ جو کرتے ہیں اس میں خیر ہوتا ہے. اور یہ حضرت نے ایک واقعہ سنایا بڑا پیارا. ایک زمانے میں حضرت کا امریکہ میں قیام تھا اور حضرت کی بنائی ہوئی مسجد الحاقہ وہاں نیویارک کے ٹائم تک پہنچے ہوئے. اس کا نام دارالحسان ہے. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے یہاں دارالحسان کیوں نام رکھا گیا. تو اس کے ذمہ دار اس وقت ہمارے دوست ہیں حضرت کے پرانے خلیفہ ہیں ڈاکٹر ندیم قریشی صاحب. جس زمانے میں حضرت امریکہ میں قیام تھا تو حضرت دوست احباب کی جماعت لے کر آیا کرتے تھے حج اور عمرے کے لیے. اصل تھی کہ اجتماعی حج اجتماعی عمرہ اجتماعی اعتکاف یہ ہمارے بزرگوں کے ہاں جو چلا آ رہا ہے یہ کیوں ہوتا ہے پتہ ہے. ایک آدمی کو حج کرنا ہے تو اسے تو کرنا ہی ہے نا, اسے چھٹی لینی ہے, اسے اتنا وقت فارغ کرنا ہے. اب اگر وہ اپنے شہر کے ساتھ حج کرتا ہے تو اتنی لمبی مدت میں اس کو شہر کی صحبت مل جائے گی, حج بھی ہو جائے گا ساتھ میں تربیت بھی ہو جائے گی. ایک آدمی کو عمرے پر جانا ہے تو 15 دن کی تو چھٹی لینی ہے نا, 15 دن تو گھر سے باہر رہنا ہی ہے. اب اگر وہ اپنی شہر کی معیت میں جاتا ہے تو 15 دن اس کو صحبت شہر بھی نصیب ہو جائے گی, اس کی تربیت بھی ہو جائے گی. ایک آدمی کو احتکاب کرنا ہے تو اسے تو 10 دن فارغ کرنی ہے نا, اپنے گھر میں بیٹھے اور کیا کر رہے تھے اس کے لیے الگ سے کوئی مسئلہ نہیں. اگر وہ جاب کرتا ہے تو اسے چھٹی لینا ہے, اگر وہ کاروبار کرتا ہے تو اسے ہمارا انتظام کرنا ہے, اسے تو 10 دن فارغ کرنا ہے نا. اب ان 10 دنوں میں اگر وہ اپنے شہر کے ساتھ آ کر احتکاب کرتا ہے تو اس کو 10 دنوں کی شہر کی صحبت نصیب ہو جائے گی اور اس کی 10 دنوں میں تربیت بھی ہو جائے گی ان شاء اللہ. تو کہتے ہیں ایک دن سے 2 شکار ہو جائیں گے, 1 لاکھ پڑے گا دو نفع حاصل ہو جائیں گے اور یہ دوسرا نفع اتنا بڑا ہے ہو سکتا ہے اس کی برکت سے اس تربیت کی برکت سے اس کا اخلاص اس درجے کو پہنچ جائے کہ شاید وہ اپنی مسجد میں اکیلے بیٹھتا ہے کتاب قبول نہ ہوتا ہو سکتا ہے یہاں کی برکت سے قبول ہو جائے, شاید وہ تنہا حج کرتا اور قبول نہ ہوتا ہو سکتا ہے صحبت کی برکت سے قبول ہو جائے, ہو سکتا ہے کہ وہ تنہا ہے عمرہ کرتا اور ایسی غلطیاں کرتا کہ وہ قبول نہ ہوتا, لیکن وہ اپنے شہر کی صحبت کی وجہ سے گناہوں سے بچا ہوا ہے اللہ کی یاد میں لگا ہوا ہے تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کا عمل قبول فرما. گزشتہ سال کی بات ہے ایک صاحب کے ساتھ کچھ لوگ اس کے لیے گئے ہوئے تھے, ان صاحب کی واپسی جلدی ہو گئی حاجیوں کی بات میں واپسی تھی. واپسی کے بعد ایک صاحب نے اپنے شہر کو پیغام لکھا کہ حضرت آپ تو اپنے گھر چلے گئے, ہم تو ابھی یہاں اور رکے ہوئے آئیں گے, اور قسم کھا کر کے لکھا اگر آپ ساتھ میں نہ ہوتے تو ہمارا حج تو تفریح میں گزر جاتا, ہم تو اچھے اچھے ہوٹل میں ٹھہرتے اچھا اچھا کھانا کھاتے بنا عرفات مزدلفہ وغیرہ تفریح سمجھ کر کے جاتے اور چلے آتے, ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلتا حج کسی کہتے ہیں. کسی کو یہ حکمت نہ سمجھ میں آئے تو اسے اللہ سمجھے. تو ہمارے حضرت جب وہاں تھے تو وہاں سے حج کے لیے عمرے کے لیے باقاعدہ گروپ لے کر جایا کرتے تھے مکہ مکرمہ سے. تو ایک مرتبہ عمرے کا سفر تھا, اکثر ڈاکٹر صاحبان تھے جو ساتھ میں جانے والے تھے. وہاں اس زمانے میں امریکہ میں ایک صاحب تھے بڑے نیک لوگوں کے خیال کے تھے, ان کو توکل ہی کہتے تھے سب لوگ ان کو توکل ہی کہتے تھے. جیسے کچھ عرصہ پہلے تک ہمارے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے متعلق ایک صاحب تھے مدینہ طیبہ میں, لوگوں نے ان کا نام رکھ دیا تھا صوفی استغفر اللہ, ان کا نام نہیں رکھ دیا تھا لوگوں نے صوفی استغفر اللہ. کیوں؟ بس ان کا تکیہ کا نام تھا ہر موقع استغفر اللہ. اس استغفار کی برکت ہے نظر آتی ہے ان کی زندگی. یہ صاحب جو تھے یہ بہت سبنا سبقام اللہ کے حوالے, اللہ کرے گا اللہ خیر کرے گا اللہ کرے گا, تو لوگ ان کو توکل ہی کہتے تھے. اور لوگ نانا جو ہے سست کاہل آدمی ہے بس ہر بات میں کہتا ہے اللہ کرے گا کرتا ورتا کچھ نہیں. انہوں نے آ کے کہا حضرت میں بھی چلو گا ہوں گے. تو دوسرے ڈاکٹر صاحب نے حضرت اس کو وقت دیجیے سب کو پریشان کر کے رکھ دے گا, ایک سست کاہل آدمی ہے خود بھی پریشان ہوگا دوسروں کو بھی پریشان کرے گا کرتا کچھ نہیں, بس کہتا ہے اللہ کرے گا اللہ کرے گا. حضرت نے کہا بھائی اللہ کے گھر کا سوال ہے آپ کسی کو منع تو نہیں کر سکتے. ہاں یہ ہم سمجھا دیں گے. تو حضرت نے بلا کے سمجھا کہ بھائی جب وہ ایسا ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے دوسرے ساتھ میں وہ تکلیف ہو, وقت پر سارا انتظام کر لینا, وقت پر تیار رہنا. ٹھیک ہے حضرت جیسا آپ فرمائیں. اب سفر کا وقت قریب آتا ہے اور ان کا حال وہی ہے, بہت وہی ہے لوگ کہتے ہیں تم نے بھی
سوٹ کیس بھی لے گیا اگر تمہیں کپڑے بھی اللہ کرے اللہ کرے. حضرت خاموش. حضرت فرماتے ہیں جب ہم لوگ ایئرپورٹ پہنچے تو سب لوگ ایئرپورٹ پہنچے ان سات کا پتا نہیں تو کوئی تھا سب کی سیٹیں بک ہو گئی سب کے بورڈنگ پاس ایشو ہو گئے ان کا پتا نہیں بھاگے بھاگے آئے کاؤنٹر میں دھونے میں چند منٹ بھاگ نہیں دیتا لوگوں نے حضرت دیکھ لیا یہ پورے سفر میں پریشان کرے گا لیکن حضرت کو اندازہ تھا اس بندے کا اللہ کیا کچھ بتا ہے یہ جو زبان سے کہتا ہے اللہ کرے گے اللہ خیر کرے گے یہ صرف زبان سے نہیں کہتا یہ اس کے دل کی آواز ہوگی. اب جب وہ وہاں کاؤنٹر میں پہنچے تو کاؤنٹر والا نے کہا بھائی آپ کا ٹکٹ تو اکانومی کلاس کا ہے لیکن ہم معذرت چاہتے ہیں اکانومی کی تو ساری سیٹیں بک ہو گئی ایسا کر کے ہم کو فرسٹ کلاس میں سیٹ دے دیں اکانومی کی تو ساری سیٹیں بک ہو گئی آپ کو فرسٹ کلاس اب وہ فرسٹ کلاس کا ہولڈنگ پاس دے رہے ہیں. اب جب فرسٹ کلاس کا ہولڈنگ پاس تھا اب سب لوگ چلے گئے امیگریشن کے لیے تو فرسٹ کلاس والوں کی امیگریشن کی لائن الگ ہوتی ہے ان کا کاؤنٹر الگ ہوتا ہے وہ جلدی سے پاس ہو گئے باقی سب لائن کر کے سارے ڈاکٹر صاحب سب لائن کر کے وہ امیگریشن کو جلدی سے پاس ہو فلائٹ پہ پہنچے تو سب اکانومی کلاس میں جو فرسٹ کلاس میں اور فرسٹ کلاس کے لیے تو خصوصی ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہاں تو باقاعدہ دسترخوان بچھایا جاتا ہے الگ سے برتن ہوتے ہیں چینی کے جن میں کھانا آتا ہے جن میں مشروب آتا ہے ماشاء اللہ یہ سب چل رہا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ بکے ہوگا جب زندہ پہنچے تو وہاں بھی کیونکہ یہ فرسٹ کلاس کے تھے تو وہاں بھی ان کو الگ سے امیگریشن کرا کے پاس کر دیا گیا باقی سب لوگ لائن کر کے حضرت کہتے ہیں ہم بھی لائن کر کے ہوئے باقی سارے ساتھی لائن کر کے ہوئے ہیں اور وہ ادھر جا کر کے کرسی پر بیٹھ کر آرام سے اپنے سارے ساتھیوں کا انتظار کر. اس کے بعد کہتے ہیں حضرت جب ہمارا نمبر آیا اس وقت شفٹ چینج ہوئی اور کچھ اور فلائٹیں آ گئی مجمع زیادہ ہو گیا اسٹاف چینج ہونے لگا ہم لوگوں کو اچھا خاصا انتظار کرنا پڑا اور وہ لوگوں کو نظام ادھر بیٹھ کر آرام سے مسکرا رہے ہیں کیوں دل کا یقین ہے نا اللہ کریں گے خیر. توکل تعطل کا نام نہیں ہے توکل اسباب کو چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے لیکن توکل دل کے یقین کا نام ہے دل کی ایک کیفیت ہے جو انسان کے اندر تفویض پیدا کرتی ہے پھر انسان اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کرتا ہے اور مطمئن ہو جاتا ہے وہ اسباب اختیار کرتا ہے اس لیے کہ میرے اللہ کا حکم ہے لیکن وہ مطمئن ہوتا ہے جو کریں گے اللہ خیر کریں گے میرے اللہ میرے لیے کوئی برا فیصلہ نہیں کرے. جس طرح کوئی ماں اپنے بچے کے لیے کوئی غلط فیصلہ نہیں کر سکتی کوئی باپ اپنے بچے کے لیے کوئی غلط فیصلہ نہیں کر سکتا کوئی ہمدرد کسی کے لیے غلط فیصلہ نہیں کر سکتا کوئی محبت کرنے والا شوہر اپنی بیوی کے لیے غلط فیصلہ نہیں کر سکتا تو سب سے زیادہ محبت کرنے والے اللہ اپنے بندوں کے لیے کوئی غلط فیصلہ کیسے کر سکتے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خمس من الایمان من لم یکن فیہ شیء منھن فلا ایمان له. دیکھو پانچ ایمان کی صفات ہیں اگر کسی کے اندر ان پانچ میں سے کوئی ایک بھی نہ ہو تو اس کے اندر ذرا بھی ایمان نہیں. وہ پانچ صفات کیا ہیں؟ پہلے صفت التسلیم لامر اللہ اللہ کے فیصلوں کو بے چون چرا قبول کرنا ورضا بقضاء اللہ اللہ کے فیصلوں سے دل کا راضی رہنا والتفویض الی اللہ اپنے آپ کو 100% اللہ کے حوالے کرنا والتوکل علی اللہ اور اللہ پر 100% بھروسہ کرنا والصبر عند الصدمۃ الاولی اور جب کوئی چوٹ لگے جب کوئی غم پہنچے اسی وقت صبر کرنا رو دھو کر تو سب کو صبر آ جاتا ہے. یہ اس روایت کو امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اجتہاد مستقیم بنا کر کسی بزرگ نے ارشاد فرمایا ان استطعت ان تصبح مفوضا لا مدبرا فافعل ہو سکے تو ایسے بن جاؤ ہو سکے تو ایسے بن جاؤ کہ روزانہ صبح اٹھ کر کوئی منصوبہ بنانے کے بجائے اپنے کو اللہ کے حوالے کر دیا جب صبح اٹھو تو نئے دن کے لیے کوئی منصوبہ بنانے کے بجائے کوئی تدبیر کرنے کے بجائے کوئی پلاننگ کرنے کے بجائے اپنے کو اللہ کے حوالے اللہ بندہ آپ کے حوالے آپ اس کو خیر میں استعمال کر لیجیے
شر میں استعمال ہونے سے بچا لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا خیر کو بھی میں پیدا کرتا ہوں, شر کو بھی میں پیدا کرتا ہوں, خوش نصیب ہیں میرے وہ بندے جن کو میں خیر کے لیے استعمال کر لیتا ہوں, بد نصیب ہیں میرے وہ بندے جن کو میں شر کے لیے استعمال کرتا ہوں. تو روزانہ صبح اللہ آپ کا کمزور بندہ ہوں, اللہ میں اپنے باپ کے حوالے کر رہا ہوں, اللہ میں اپنے لوگوں کے تابع ہوں, اللہ اگر آپ شر میں استعمال کریں تو کوئی روک نہیں سکتا, خیر میں استعمال کریں تو کوئی روک نہیں سکتا. اللہ مہربانی ہوگی کہ مجھے شر میں استعمال نہ فرمائیے, اللہ مجھے خیر میں استعمال کر لیجیے, جو میرے لیے خیر ہو اللہ اس کا راستہ کھول دیجیے, اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر. بعض لوگ کہتے ہیں سفر معاملہ ہے, جو ہم مشورہ دیتے ہیں استخارہ کر لو, تو کہتے ہیں استخارہ کرنے میں کچھ نظر نہیں آتا, وہ سمجھتے ہیں استخارہ کرے تو خواب میں نظر آنا ضروری, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. استخارہ کے لیے ہے کہ بندہ روزانہ مستقل اللہ سے مانگنا شروع کر دے, اللہ بن جو میرے لیے بہتر ہو آپ اسی کا راستہ کھول دیجیے, وہی کرا دیجیے. پھر دیکھو اللہ کتنے رشتے کا سوال کرتے ہیں, کتنے سواریوں کا سوال کرتے ہیں, کون کون سے کام اللہ آسان بناتے ہیں, کون کون سے کام اللہ مشکل بناتے ہیں. یہ آج کا ہمارا سبق ہے. میں نے حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے کسی دن کے درس میں یہ بات سنائی تھی, دوسرے مسلمانوں نے بھی لکھی کہ پورے قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ ہے, اور پوری سورہ فاتحہ کا خلاصہ اس کی ایک آیت ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد کے کیا مطلب ہے؟ قابل عبودیت, اللہ ہم آپ کے بندے ہیں اور کسی کے, اور ایاک نستعین کیا ہے؟ کامل تصدیق, اللہ ہمیں آپ کے سوا کسی سے کچھ نہیں مانگنا, ہم تو اپنے کو 100% آپ کے حوالے کر رہے ہیں, آپ جس حال میں رکھیں آپ خوش اور مطمئن ہیں. اللہ کرے کہ یہ باتیں باتیں ہی نہ رہ جائیں, اللہ کرے کہ یہ ہماری صفات بن جائیں, یہ ہمارے دل کی کیفیت بن جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کل کا ان شاء اللہ آخری درس ہو جائے رضا, رضا بالقضاء, ہر حال میں دل کا اللہ سے راضی ہے. جب تصویر نصیب ہو جاتی ہے تو رضا بالقضاء بھی نصیب ہو جائے, اس پر بھی ان شاء اللہ کریں تھوڑی دیر گفتگو کریں گے, اور کل آخری درس ہوگا, اور غالب گمان یہ ہے کہ کل کا دن رمضان کا آخری دن ہوگا. آج جب ہم افطار کر لیں گے تو ہر نماز اس رمضان کی شاید آخری نماز ہوگی, ہر عمل آخری عمل ہوگا. اچھا توکل اور تعطل, توکل کے معنی اللہ پر بھروسہ کرنا, تعطل کے معنی بے قراری. لوگ تر کے اسباب کو توکل سمجھتے ہیں, میں نے یہ سمجھایا تھا تر کے اسباب کو تعطل کہتے ہیں, ہمیں تعطل ہی نہیں بننا, توکل ہی بننا ہے, سارے اسباب اختیار کرنا ہے اور اللہ پر بھروسہ. اللہ کسی کو وہاں تک پہنچاتے ہیں کہ وہ اسباب سے بے نیاز ہو جائے تو یہ انفرادی معاملہ ہوتا ہے, اس کی نقل نہیں کی جا سکتی, اس کی تکلیف نہیں کی جا سکتی, یہ اس کے انفرادی معاملہ ہوتا ہے. وہاں تک پہنچے, جب آپ بھی وہاں پہنچ جائیں گے تو آپ بھی کریں. آج بھی جو حضرات توبہ کرنے کی نیت سے سلسلے میں داخل ہونے کی نیت سے تشریف لائے ہیں, ان کی خدمت کے لیے کیا ہے, توبہ کے کلمات خود بھی پڑھے گا, دوسرا وہ بھی پڑھائے گا, وہ بھی پڑھے گا, دوسرے ہمارے ساتھی بھی پڑھے. ہر ایک بات یاد رکھیں, یہ ساری صفات جو ہیں مقامات عشرہ آپ سب کے پاس پہنچ کے نقل کی کر سکتے, یاد بھی کر لیا, یاد بھی کرنا ہے اور دل سے یاد کرنا ہے, روزانہ اللہ سے مانگنا ہے کہ اللہ یہ مقامات ہمیں نصیب فرما دیجیے, اور اس کی بھی کوشش کرنا ہے. پڑھیں کلمات کو ساتھ ساتھ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت, آمنت باللہ كما هو بأسمائه وصفاته وقبل جميع أحكامه, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول فرمائے, اللہ استقامت کو نصیب فرمائے, اللہ توبہ کی برکت سے ہماری ساری زندگی کو قبول فرمائے, سارے اعمال کو قبول فرمائے. جو حضرات آج اس سلسلے میں داخل ہوئے ہیں وہ معمولات کا کارڈ ہمارے احباب سے لے لیں, مسلم معمولات کی ہمیں ان کی پابندی کریں, تھوڑی دیر مراقبہ کر لیں, آنکھیں بند کر لیں, سب کو جھکا لیں. دنیا اور دنیا میں جو کوئی بھی ہے اس سب سے ہٹ پٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں, اور یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے, اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ. زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں, بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے, میں سنتا ہوں. الٰہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, الٰہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, ذرا پاپ کروں رجز و ندامت ساتھ لایا بھکاری ہو کے جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے, بھکاری ہو جسے پھر سو بس نے مار ڈالا ہے, متائے دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر سکون قلب کی دولت اس کی بھیٹ چڑھوا کر لوٹا کر ساری پوچی غفلتوں اس کی دل دل میں سہارا لے جے آیا ہوں, تیرے کعبے کے آنچل میں گناہوں کی پٹ سے کائنات پلک افسردہ ارادے مزمحل ہمت شکستہ حوصلے مردہ, کہاں سے جاؤ طاقت دل کی سچی گل جمانی کی, کہ کس جھنجھال میں گزری ہے گھڑیاں زندگانی کی, الٰہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آئے ہیں, سراپا فقیر ہے عجز و ندامت ساتھ لائے ہیں, تیری چوکھٹ کے جو آداب ہیں میں ان سے خالی ہوں, تیری چوکھٹ کے جو آداب ہیں میں ان سے خالی ہوں, نہیں جس کو سلیقہ مانگنے کا وہ سوالی ہوں, یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا, یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا, سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں کھوسا نہیں آتا, الٰہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں, سراپا فقر ہوں عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. لا الہ
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ خالی ہاتھ ہیں, خالی چوری ہیں, آپ کی چوکٹ پر آ کر پڑے ہیں. اللہ دنیا کے بادشاہوں کے بعد جب کوئی فقیر آتا ہے تو بادشاہ کے کئی پوچھتے کیا لے کر آئے ہو, انہیں معلوم ہے کہ فقیر ہے کیا آئے گا. بادشاہ پوچھتے ہیں کیا لے دکھائے ہو. اللہ ہم سے بڑا کوئی فقیر نہیں, آپ سے بڑا کوئی بادشاہ نہیں. اللہ اگر آپ نے یہ پوچھ لیا کیا لائے ہو, اللہ ہم تو ندامت کے سوا کچھ نہیں لائے. اللہ افسوس کے آنسو کے سوا کچھ نہیں لائے. اللہ گناہوں کا بول ڈولے ڈولے کمر دوری ہو گئی ہے. اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے آپ کے دربار میں پیش کرنے کے لیے. اللہ یہ پوچھئے کیا لینے آئے ہو. اللہ ہم آپ سے مغفرت لینے آئے, اللہ ہم آپ کی مانگنے آئے ہیں, اللہ آپ کی محبت دینے آئے ہیں, اللہ آپ کی محبت دینے آئے ہیں, آپ کی رحمت دینے آئے ہیں. اللہ اللہ ہماری بد اخلاقیوں نے, ہماری بد کرداریوں نے اللہ ہماری زندگی کو بباد بنا دیا ہے, خود ہمارے لیے بھی, ہمارے گھر والوں کے لیے بھی, دوسروں کے لیے بھی. اللہ بہت سزا بھگت چکے, ہم اس سزا سے بچا دیجیے. اللہ ہماری زندگی کو پھولوں سے زیادہ خوبصورت بنا دیجیے. اللہ رضائل سے پاک کر دیجیے, اللہ رضائل سے پاک کر دیجیے. اللہ مسائل و مزائل عطا فرما دیجیے. اللہ جن صفات کی باتیں کرتے رہے, اللہ باتیں کرنا تو بہت آسان ہے, سن لینا تو بہت آسان ہے. اللہ کمزور بنتے ہیں, محتاج بنتے ہیں, اپنی رحمت سے وہ ساری صفات عطا فرما دیجیے. اللہ ساری صفات عطا فرما دیجیے. اللہ ہماری توبہ کو قبول کروا لیجیے, اپنا بنا لیجیے. اللہ آپ ہمارے اپنے بن جائیے. اللہ رمضان ہاتھ سے نکل گیا, کچھ پتہ نہیں ہماری مغفرت ہوئی یا نہیں ہوئی. اللہ مغفرت فرما دیجیے, اللہ مغفرت فرما دیجیے. اللہ اگر کوئی ایسا کام ہم سے ہوا ہو اور یقیناً ہوئے ہیں تو مغفرت کا رکاوٹ ہے, اللہ معاف فرما دیجیے, اللہ معاف فرما دیجیے. اللہ ہمیں ایسی سچی توبہ نصیب فرما دیجیے جس کی برکت سے ہماری برائیاں بھلائیوں میں تبدیل ہو جائے, جس کی برکت سے ہمارے گناہ نیکیوں میں تبدیل ہو جائے. اللہ ہم اپنے عمل سے جنت میں نہیں جا سکتے. اللہ ہم دیکھتے ہیں بڑے چھوٹوں کو عید میں گفٹ دیا کرتے ہیں, پروردگار عالم آپ سے بڑھا تو کوئی نہیں ہے. اللہ ہمیں عید کی گفٹ میں جنت دے دیجیے, اللہ ہمیں عید کی گفٹ میں جنت دے دیجیے, اللہ ہمیں عیدی کے طور پر جنت دے دیجیے. اللہ ہمیں اور کچھ نہیں آتا, لیکن اللہ ہم جس قابل تھے اس کو کرنے کی کوشش تو کی. اللہ آپ نے کہا روزہ رکھو, اللہ ہم تک کا روزہ نہیں رکھ سکتے تھے, لیکن اللہ ہم آپ کے حکم پر بھوکے رہے, ہم آپ کے حکم پر پیاسے رہے, ہم آپ کے حکم پر گھر چھوڑ کر چلے آئے. اللہ تب سے کتنا ہو سکتا تھا ہم نے ٹوٹا پھوٹا کیا. اللہ ہم اس کو کامل بنا دیجیے. اللہ ہم صورت لے کر آئے ہیں, آپ اس کو حقیقت بنا دیجیے. پروردگار عالم آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. اللہ سب کو قبول فرما لیجیے, سب کے سارے اعمال کو قبول فرما لیجیے. اللہ ہر کمی کوتاہی کو معاف کر دیجیے, اللہ ہر کمی کوتاہی کو معاف فرما دیجیے. اللہ ہر شر و مہر سے حفاظت فرمائیے. اللہ ہماری دنیا بھی بنا دیجیے, ہماری آخرت بھی بنا دیجیے. اللہ پوری امت کی حفاظت فرمائیے, اللہ عید کی حفاظت فرمائیے, عید کے کاموں کی حفاظت فرمائیے, عید کے مراکز کی حفاظت فرمائیے. اللہ ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے اللہ عید کو, دین کے کاموں کو, دین کے مراکز کو نقصان پہنچے, یہ ہمارے لیے بد نصیبی کی بات ہوگی. اللہ ہمارے تینوں حرموں کی حفاظت فرمائیے, تمام مدارس, تمام مساجد, تمام خانقاہیں اور دعوت و تبلیغ کے تمام مراکز کی حفاظت فرمائیے. اللہ دین داروں کو دین کا کام آپ کی رضا کے لیے کرنے کے طور پر عطا فرمائیے, کامل اخلاص کے ساتھ کرنے کے طور پر عطا فرمائیے. اللہ دین کے نام پر بے دینی سے ہماری حفاظت فرمائیے, اللہ دین کے نام پر بے دینی سے ہماری حفاظت فرمائیے, اللہ دین کے نام پر دنیا بنانے سے ہماری حفاظت فرمائیے, اللہ دین کے نام پر اللہ اللہ آپ کے قرب کے راستے میں چل کر آپ سے دور ہو جانے سے ہماری حفاظت فرمائیے. اللہ کرم کا معاملہ فرمائیے, بدل فرمائیے. اللہ سب کے دلوں کی جائز تمنائے اور مرادیں پوری فرما دیجیے. اللہ دو قریب کے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا, یا ان کو ہم سے اچھی توقعات ہیں, یا اس وقت بھی وہ ہماری دعاؤں میں شریک ہیں اور دور بیٹھ کر آمین کہہ رہے ہیں, یا آنکر سنیں گے اور کہیں گے. اللہ سب کی جائز تمنائے اور مرادیں پوری فرما دیجیے. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائیے, جن بیماروں کو ہم جانتے ہیں ان کو بھی, جن کو ہم نہیں جانتے ان کو بھی. اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائیے, تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما دیجیے. اللہ جو میرے اولاد سب کو لے
کو صالح اولاد عطا فرمائیے، جو بے روزگار ہے ان کو حلال و پاکیزہ روزگار عطا فرمائیے، اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائیے، بغیر مانگے عطا فرمائیے، مانگنے کا صدقہ عطا فرمائیے۔ اللہ اگر کسی بات سے کسی دن بھی کسی کا دل دکھا ہو تو اللہ اس بات کو معاف فرما دیجیے، اس کے لیے رحمت بنا دیجیے، اللہ سب کے دلوں کو خوش کر دیجیے، اور اللہ آپ بھی خوش ہو جائیے، آپ بھی راضی ہو جائیے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ خصوصی اعزاز سماعت فرمائیں۔